ہاں صحیح شیخ اویس علی صاحب فرمائش کی تھی ایک ڈوڑے دی لاہور تو پیش کرے نا جے کو سائی کے بال نہ گل لایا میں او بد قسمت ہارا بھی نہیں سندا خان گھڑا دے بند بے خانہ خان گھڑا بسم اللہ کرا قابل احترام بابا سید سب کہہ نشاء لاجپال بسم اللہ کیا ہوا تیرے پیچھے کو شاکر چھڈیا بسم اللہ بابا سب تین شاہ جی دامن صاحب کیا بات بابا سب تین شاہ بسم اللہ بابا جناب چودھری عرفان نظیر بجسر سے باہر سعودی عربیہ آج یہ عمران مور سے باہر سعودی عربیہ یہ مار وقار حتار سے بسم اللہ مار وقار حتار سے دیو حتار سے مربانی
شكرا لك.